نمرتہ جے خون سا انصاف کرو۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ آر جے ڈیو نیوز اور میں ہوں وزیر انڑ۔ خبر شامل کرتے ہیں تنگوانی کے رپورٹر میر حسن مری کی۔ تنگوانی میں ایس ٹی پی کارکنوں کی جانب سے نمرتا کماری کو انصاف دلانے کے لیے بھوک ہڑتال کیمپ لگائی گئی، جس میں ایس ٹی پی کارکنوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ بھوک ہڑتال میں شریک کارکنان پیر بخش بلکانی، امام بخش بلکانی، نور حسن سبزوئی اور دیگر کارکنان نے کہا کہ نمرتا کماری کے خون کے ساتھ انصاف کیا جائے۔ ڈاکٹر نمرتا کے ساتھ ہونے والی زیادتی کا ازالہ، انصاف نہیں ہوا تو سندھ سمیت ملک بھر میں احتجاجی تحریک چلائیں گے۔ مزید خبر اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ایچ آر جے ڈیو نیوز۔